वला कनुसल्ली रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु मेराजुल मुमिनीन, नमाज मोमिन की मेराज है। अस्सलातु इमादुद्दीन, नमाज दीन का सतून है। ये फरमान है मेरे और आप सब के आका मौला हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। नमाज एक वसीला है जो हमें अपने महबूब से मिलाता है। हम बहुत सा इल्म सीखते हैं और हमारा ये होता है कि अल्लाह ताला हमें इस इल्म से नफ़ा दे। हमें ऐसा इल्म सीखना चाहिए जो हमें अल्लाह और उसके महबूब से इश्क करना सिखा दे, और वो इल्म है नमाज। नमाज एक ऐसा लज्जत का काम है और ये हमारे बदन की ज़रूरत है, क्योंकि अल्लाह ताला ने हमारे बदन को बनाया ही इस तरह है कि हमारे बदन को इसकी ज़रूरत होती है। बाज़ लोगों को आपने अक्सर सुना होगा कि सुबह जब उठते हैं वो कहते हैं कि हमारी नींद भी पूरी हुई है, हमने नाश्ता भी खाया, लेकिन आज तबीयत बेचैन है। उसकी वजह यही होती है कि उन्होंने बदन की खुराक का तो एहतमाम किया होता है, लेकिन वो रूह को ग़िज़ा देना भूल जाते हैं, और रूह की जो ग़िज़ा है वो नमाज है। एक शख्स ने वासिक मरहूम से पूछा कि हमें कैसे पता चलेगा कि हमारी नमाज जो है वो कबूल हो गई। तो उन्होंने जवाब दिया, एक के बाद अगर दूसरी अता हो गई तो समझ लेना कि तुम्हारी नमाज जो है वो पहली कबूल हो गई है। जो पंजगाना नमाज अदा करने के आदी होते हैं उनकी कोई नमाज कज़ा ही नहीं होती, और जो नमाज अदा नहीं करते वो अक्सर ये कहते पाए जाते हैं कि हमें वक्त ही नहीं मिला, आज काम बहुत ज़्यादा था और हम नमाज अदा नहीं कर सकते। हम कौन होते हैं ये कहने वाले कि हमें वक्त नहीं मिला? ये असल में अल्लाह ताला की तरफ से तौफीक ही नहीं मिलती कि वो अल्लाह ताला के सामने सजदा रेज़ हो सकें। पुराने वक्तों में स्टेशन के बाहर कुल्ली होते थे जो मुसाफिर आते थे उनका सामान लेकर जाया करते थे। इसी तरह ट्रेन से एक मुसाफिर उतरा अपने सामान के साथ, तो एक बाबा जी आगे बढ़े, वो उन्हें लेकर मंजिल की तरफ रवाना हुए। सामने नूरी मस्जिद थी। बाबा जी ने कहा कि आप थोड़ी देर अपने सामान के पास रुकिए, तो मैं असर की मेरी नमाज जा रही है, मैं असर की नमाज अदा कर लूँ। वो बाबा जी नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद में चले गए। उन्हें रुकू सुजूद आराम से वो इत्मीनान से नमाज अदा कर रहे थे। बाहर मुसाफिर बहुत बेचैन था कि उसे देर हो रही थी, कि उसे होटल पहुंचना था। फिर बाबा जी तस्बीहात फ़ातिमा पढ़ने के आदी थे, वो तस्बीहात अदा करने लगे, तो उससे फिर रहा ना गया। वो मस्जिद के अंदर दाखिल हुआ और जूतों वाली जगह पे खड़े कर उसने आवाज़ लगाई कि बाबा ऐसी कौन सी चीज़ है जो तुम्हें बाहर नहीं आने दे रही? तो बाबा जी ने कहा कि ये वही चीज़ है जो तुम्हें अंदर आने की तौफीक नहीं दे रही। बाज़ शख्स इतने बुज़ुर्ग होते हैं कि वो स्टिक के बगैर चल भी नहीं पाते, लेकिन वो नमाज के इतने वो आदी होते हैं कि ठंडे पानी से भी वज़ू करके वो मुअज़्ज़िन की पुकार पर मस्जिद की तरफ लपकते हैं। और बाज़ नौजवान माशाल्लाह इतने सेहतमंद कड़ियल होते हैं कि वो मस्जिद के आगे से ऐसे तन के गुजरते हैं जैसे उन्हें मुअज़्ज़िन की पुकार को सुना ही नहीं। अभी हमारे पास वक्त है तो हम इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। उस वक्त का सोचिए, रोज़े महशर जब सूरज सवा नेज़े पर होगा, हम नमाज अदा करना चाहेंगे, लेकिन अल्लाह ताला हमारी कमर को इतना अकड़ा देंगे कि हम सजदा रेज़ नहीं हो सकेंगे। एक और जगह पे अल्लाह ताला फरमाते हैं कि एक बंदे को कुछ घसीट के जहन्नम की तरफ ले जाया जा रहा होगा, तो रास्ते में उसे लोग मिलेंगे, वो पूछेंगे कि तुम्हें क्यों जहन्नम में ले जाया जा रहा है? तो वो बंदा कहेगा कि मैं नमाज नहीं पढ़ता था। नमाज का जिक्र कुरान और हदीस में 750 मरतबा यानी कि 750 टाइम्स आया है। आप खुद सोचें, जब हम किसी को बुलाते हैं अपने घर, तो अगर वो हमारी पहली पुकार पे ना आए तो हमें गुस्सा आता है। फिर जब हम दूसरी दफ़ा बुलाएं वो फिर ना आए, हमें और जो है हमारे गुस्से में इजाफा होता है। जब तीसरी बार बुलाएं तो वो फिर ना आए, तो हम कहते हैं अब तो हम इस शख्स से पक्का कता ताल्लुक़ हो जाएंगे। तो सोचें कि वो हमारा खालिक़े कायनात, वो हमारा रब जिसने ये सारी दुनिया बनाई है, वो 750 मरतबा बुलाता है, और हम उसकी किसी एक भी बुलाने पर जो है वो जवाब नहीं देते। हमारे में कितना ढीठपना है कि हम वो सब कुछ मुअज़्ज़िन की पुकार सुन के भी खामोश बैठे रहते हैं। और सहरी के वक़्त जो सजदे हैं उनका तो लुत्फ़ ही कोई और होता है। जब मियाँ बीवी नमाज के लिए सहरी के वक्त उठते हैं, हावंद उठता है तो वो अपनी बीवी को भी उठाता है, लेकिन बीवी ज़ाहिर दिन की थकावट की वजह से थोड़ी सुस्ती दिखाती है, तो हावंद वज़ू करके आता है, थोड़ा पानी का छिड़काव करता है और नमाज शुरू कर देता है। जब बीवी देखती है कि मेरा हावंद नमाज अदा कर रहा है, तो वो भी उठ के वज़ू करके नमाज अदा करना शुरू कर देती है। फिर एक क़ियाम में होता है, दूसरा सजदे में, दूसरा रुकू में होता है, और फिर वो दूसरा जो है वो सजदे में होता है। तो अल्लाह ताला ये अपने फरिश्तों के साथ नज़ारा देख रहे होते हैं। वो यकीन माने इतना
اپنی شان کے مطابق خوش ہو رہے ہوتے ہیں کہ یہ دیکھو ان کو کوئی نہیں دیکھ رہا، اور رات کے اس پہر میں یہ میرے سامنے میرے بندے جو ہیں سجدہ ریز ہو رہے ہوتے ہیں، سجدوں کا لطف اٹھا رہے ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی رحمتیں جو ہیں وہ سمیٹ رہے ہوتے ہیں۔ ایک شخص جو ہے وہ بازار سے گزر رہا تھا اور اس نے دیکھا کہ ایک فقیر بازار کے درمیان میں جو ہے وہ کھڑے ہو کے رو رہا ہے۔ اس نے ان سے پوچھا کہ اب بابا جی آپ کیوں رو رہے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ جب میں نے بازار کی گہما گہ میں دیکھی تو میرا دل کیا کہ میں ان لوگوں کی جو ہے اپنے رب سے دوستی کروا دوں، تو میں نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا، تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے انہیں لے آؤ، ایک آنسو کے بدلے میں ان کے سارے گناہ معاف کر دوں گا۔ تو میرا رب تو مان گیا۔ جب میں نے ان لوگوں سے بات کی تو انہوں نے میرا مذاق اڑایا اور انہوں نے کہا کہ آپ کو دنیا داری کا نہیں پتہ، ہم سب مصروف ہیں لیکن یہ نہیں مان رہے، تو جس پہ مجھے رونا آ گیا۔ اگلے دن وہ بابا جی جو ہیں وہ قبرستان گئے تو وہاں کھڑے ہو کر رو رہے تھے، تو اس بندے نے پوچھا آج کیا ماجرا ہے؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ آج جب میں نے قبرستان والوں سے پوچھا تو یہ فوراً مان گئے ہیں، لیکن آج جب میں نے اپنے رب سے پوچھا تو آج وہ نہیں مان رہا۔ یعنی اب وہ وقت گزر گیا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدہ ریز ہونے کا ہمیں ان باتوں سے نصیحت حاصل کرنی چاہیے، اور جو وقت ہمارے پاس ہے اس سے پورا فائدہ اٹھانا چاہیے۔ نماز کا جو اہمیت ہے یا نماز کی جو برکتیں ہیں وہ اتنی زیادہ ہیں کہ ناقابل بیان ہے۔ جب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب کوئی نمازی میرے سامنے حاضر ہوتا ہے تو اس کا سارا بوجھ ہے وہ اس کے کندھوں اور اس کے سر پر آ جاتا ہے۔ جو ہی وہ نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو وہ رکوع میں جاتا ہے تو اس کا جو کندھوں کا بوجھ ہے وہ گر جاتا ہے، پھر جب وہ سجدے میں جاتا ہے تو جو سر کا بوجھ ہوتا ہے وہ گر جاتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ بندے کو پاک صاف کر دیتا ہے۔ ایک اور جگہ پہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب بندہ نماز کے لیے حاضر ہوتا ہے تو میں فرشتوں کو حکم دیتا ہوں کہ جو اس کے اوپر بوجھ ہے گناہوں کا وہ اس سے لے لو، تو فرشتے اس سے وہ گناہوں کی جو کا بوجھ ہوتا ہے اس سے لے لیتے ہیں۔ بندہ جو ہے یعنی کہ پاک صاف ہو کے اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہوتا ہے، اور جب وہ نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے قیام رکوع اور سجود کر کے سلام پھیر کے فارغ ہوتا ہے تو فرشتے اللہ تعالیٰ سے کہتے ہیں کہ یہ جو ہے اس کی جھولی میں واپس رکھ دوں، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ نہیں، ایک دفعہ جو جھولی سے اٹھا لیا اب دوبارہ واپس نہیں رکھنا۔ سبحان اللہ، یہ ہے میرے اللہ کی شان جو ہمیں نماز کے بدلے میں دیکھ لیں وہ ہمیں پاک صاف کر دیتا ہے۔ ایک صحابی تھے سلیمان فارسی رحمۃ اللہ علیہ، وہ ایک جگہ سے گزر رہے تھے اپنے ساتھی کے ساتھ، تو وہ انہوں نے خزاں کا موسم تھا، انہوں نے درخت ہلایا اور جو سارے یلو پتے تھے وہ گر گئے۔ تو انہوں نے اپنے ساتھی سے پوچھا، عثمان تم نے میرے سے نہیں پوچھا کہ میں نے ایسے کیوں کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ بتا دیجئے کہ آپ نے ایسا کیوں کیا ہے؟ تو انہوں نے فرمایا میں اپنے چند صحابیوں کے ساتھ آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک جگہ سے گزر رہا تھا، تو انہوں نے ایسے درخت زور سے ہلایا اور سارے پتے گر گئے۔ انہوں نے پھر پوچھا ہمارے سے کہ آپ نے میرے سے وجہ کیوں نہیں پوچھی؟ تو ہم نے کہا کہ بتا دیجئے کہ آپ نے ایسا کیوں کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ جیسے اس درخت سے سارے پتے جھڑ گئے ہیں، اسی طرح جب بندہ نماز پڑھتا ہے تو اس کے سارے گناہ جھڑ جاتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ ایک اور جگہ پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی شخص کے گھر کے آگے سے کوئی نہر بہ رہی ہو تو وہ اس میں اگر 5 دفعہ نہائے تو اس کے بدن سے سارا میل کچیل اتر جاتا ہے۔ تو اسی طرح جب بندہ 5 وقت نماز پڑھنے کے لیے اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہوتا ہے تو اس کے گناہوں کا میل کچیل بھی اسی طرح اسے صاف کر دیا جاتا ہے۔ یہ سب نماز کی فضیلتیں اور برکتیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان سب فضیلتوں اور برکتوں سے جو ہے وہ فائدہ اٹھانے کی توفیق دے۔ اور نماز کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور جگہ پہ فرمایا کہ جب بندہ نماز ادا کرنے کا ارادہ کرتا ہے اور وہ وضو کا پانی چلو میں لیتا ہے اور ابھی وہ ایک قطرہ اس کے بدن کو چھوتا ہی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے سارے گناہ صاف کر دیتا ہے۔ تو سوچے اگر چلو کا جو ایک قطرہ نے بدن کو چھوا ہے تو اس کا گناہ معاف ہو گئے ہیں، تو اگر وہ بندہ جب نماز کا سب سے اعلیٰ درجہ سجدے میں جاتا ہے تو پھر کیا حال ہوتا ہے، کیا رحمتیں اور برکتوں کا نزول ہوتا ہے اس بندے پر۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ نبی آقا مولا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی جگہوں پر ہمیں نماز کی تلقین کی ہے، ان کی بہت سی احادیث اس بارے میں موجود ہیں۔ آج ہمارے پاس موقع ہے کہ ہم ان کی ان تمام باتوں سے فائدہ اٹھا لیں اور اپنی زندگیوں کو سنوار لیں۔ جب ان کا آخری وقت قریب تھا اس وقت بھی انہوں نے جو 2 وصیتیں فرمائی تھی وہ یہ تھیں الصلاۃ الصلاۃ، یعنی کہ
نماز ادا کرو، اور دوسرا انہوں نے کہا تھا کہ جو تمہارے پاس غلام یا لونڈیاں ہیں ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو، یعنی ایک حقوق اللہ نماز، اور دوسرا حقوق العباد یعنی جو کمزور اور لوگ ہیں ان کے حقوق کا یا ان کا خیال رکھو۔ آئیے ہم سب اپنے آقا اور مولا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے پر عمل کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے آگے سجدہ ریز ہو کر اپنے خالق مالک کے آگے یہ سجدوں سے جو ہے وہ نذرانہ پیش کرے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عمل دے، اور سب کو اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدہ ریز ہونے کی توفیق دے۔ دعاؤں میں بہت یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔